بسم الله الرحمن الرحيم. كُچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیطان تیرا اس کی دولت فقط نقش کف پا تیرا. زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے، تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا. خدا نے کلمے میں یہ اہتمام رکھا ہے، اپنے نام کے بعد بس محمد کا نام رکھا ہے. دستگیری میری تنہائی کی تو نے ہی تو کی. میں تو مر جاتا اگر ساتھ نہ ہوتا تیرا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت.